हमें ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद जनाब पीर इम्तियाज़ साहब जो हैं, पीर इम्तियाज़ वड़ाई साहब जो हैं, उन्होंने हमें जॉइन कर लिया है, एडवोकेट हैं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग। करें इमरान रियाज के हवाले से कि जो भी अदारा है वो कहता है जी कि हमारे पास नहीं है, ये क्या हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। मैं समझता हूँ कि अगर अदारों के पास नहीं भी है, वो किसी और जगह पे है, किसी और के पास है, तो ऐसी सूरत में मैं समझता हूँ कि ये अदारों की एक लिहाज से अगर देखा जाए तो नाकामी नज़र आती है। उसकी वजह ये है कि हमारे अदारे बड़े इक्विप्ड हैं, बड़े ट्रेंड हैं, बड़े स्किल्ड हैं, बल्कि पूरी दुनिया मानती है इन अदारों को। और इसमें आपके सामने है कि बड़ी बड़ी जो एजेंसीज़ हैं, हमारे जो मुखालिफ मुल्क भी या दूसरे मुल्क जो हैं, जैसे अमेरिका की एजेंसी है, रशिया की रही है, इसराइल की एजेंसी है या इंडिया की एजेंसी है, उनके मुकाबले में हमारी एजेंसीज़ हैं और कभी भी ये पीछे नहीं रही और इनकी परफॉर्मेंस जो हमेशा अच्छी रही है। तो ये मैं समझता हूँ कि इनके लिए लम्हा फिक्री है कि अगर वाकई ये किसी एजेंसी के पास वो नहीं है, तो जिसके पास भी है पता तो लग जाना चाहिए था अभी तक, ठीक है ना। अब इसमें जो मुख्तलिफ बातें उठती हैं, उनके जो वकील हैं, जो मियाँ साहब हैं लाहौर में, वो भी बयान देते रहते हैं जी कि वो जिंदा है, वो ये है और वो है। तो ये सारी कियास राइयाँ हैं, जब तक एक कंक्रीट चीज़ सामने ना आए और उसको सामने कहीं पेश ना किया जाए। देखिए, अगर कोई भी कुछ जुर्म किसी ने किया है तो उस जुर्म की उसको जरूर उसकी ट्रायल होना चाहिए, और अगर उसमें साबित होता है ट्रायल में तो उसको सजा होनी चाहिए, तो प्रॉपर लीगल कोर्स इस्तेमाल करना चाहिए। तो अगर तो ये पाकिस्तान के अंदर है किसी के एजेंसी के पास, तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अब काफ़ी हो गया है मेरा ख्याल है, और उनको अगर उसने कोई जुर्म किया है, कोई ऐसा ऑफेंस है किया है, उसका बाकायदा एक केस बनाएं और उसके बाद बाकायदा गिरफ्तारी डाल के उसको कोर्ट के सामने पेश करें। अदरवाइज ये कि अगर उनके पास नहीं है तो अब मेरा ख्याल है कि बड़ा अरसा हो गया है, तो उसको फौरी तौर पर रिकवर करना चाहिए, या एटलीस्ट अनाउंस किया जाए कहाँ पे है वो, या अगर मतलब अगर मुल्क से बाहर कहीं किसी ग्रुप के पास है, किसी ग्रुप के कब्जे में है, किसी टेररिस्ट ग्रुप के कब्जे में भी हो सकता है, मतलब किसी के अगर कब्जे में है, तो ऐसी सूरत में वो भी जो है एजेंसीज को पता जरूर होगा। मैं इसके बिलीव ही नहीं कर सकता कि हमारी जो एजेंसीज जो इतनी एक्सपर्ट हैं उनको ये इल्म ही ना हो कि वो कहाँ पे है, क्योंकि आजकल तो आपको पता है टेलीफोन जो है, नेटवर्क जो है, वो सारे उसको कर लिया जाता है, बक कर लिया जाता है और पता लग जाता है, बातों को से पता लग जाता है। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये अब टाइम आ गया है, और मेरी रिक्वेस्ट होगी तमाम जो अदारे हैं पाकिस्तान के, तमाम जो एजेंसीज हैं, तो वो इसकी तरफ तवज्जो दें, और हमारा वो एक शहरी है, एक उसकी जो है निशानदेही करें कि कहाँ पे है, और उसकी एटलीस्ट अगर इनके पास ही तो अनाउंस ही करें कि कहाँ पे है, और उसके बाद एफर्ट करके उसको रिकवर किया जाए। भाई, मई में सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर था इलेक्शन के हवाले से, पंजाब और KPK के हवाले से, उसको तो उस वक्त माना नहीं गया, वो हुकूमत भी चली गई है, लेकिन जिन्होंने ये इलेक्शन नहीं करवाए, ये हुक्म नहीं माना उस वक्त, तो आप क्या समझते हैं कि कोई पूछ गुछ नहीं हुई, और क्या उनसे पूछा जाएगा या नहीं? देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि वो जो ऑर्डर है 14 मई के इलेक्शन का जो पंजाब में करवाना था, वो इन द फील्ड है, यानी वो आप कह लें कि वो ऑर्डर ना तो बाद में सस्पेंड हुआ, ना ही उसको वापस लिया गया, तो वो समझ लेके वो फील्ड में है। अच्छा, अब इसके ऊपर कंटेम्प्ट पिटीशन जो है वो भी मुझे याद पड़ता है फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और वो भी पेंडिंग पड़ रही है। अब उसमें अब जो मौजूदा जो लीडरशिप है सुप्रीम कोर्ट की, चीफ जस्टिस साहब जो है अता साहब जो हैं, वो तो अब चूंकि उनका अब एक हफ्ता ही रह गया तकरीबन, तो उनके दौर में तो मुझे तो नजर नहीं आता कि वो कोई इसको टेकअप कर सकेंगे, लेकिन वाल चूंकि पिटीशन पेंडिंग है, वो लगेगी तो जरूर, और वो जब लगेगी तो जाहिर बात है कि फिर जो भी बेंच बनेगा उस वक्त वो उसको किस तरह से देखता है। तो मैं ये समझता हूँ कि आपका क्या ख्याल है इम्तियाज भाई, जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं फायज काजी साहब, क्या वो इस पर कोई ठोस कदम उठाएंगे? देखिए, मैं समझता हूँ कि जो काजी फायज ईसा हैं वो इस पर कोई शक नहीं कि वो कानून और आइन पे अमल करने वाले हैं। उनके जो आप कह लें बैकग्राउंड है, या उनका जो उनके बुजुर्गों का जो कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान तहरीक पाकिस्तान के अंदर, वो उसको अगर देखा जाए, और उसके बाद फिर उनकी अपनी कंडक्ट भी जो है जनरली, अब ये कुछ मामला ऐसे हुए जजेस का आपस में इख्तलाफात की वजह से कुछ ना कुछ हुआ है,
لیکن ادروائز آپ دیکھیے کہ وہ بڑے باصولی آدمی ہے، اصول والے آدمی ہیں، اور یہ اس انڈر ایسٹیمیٹ ان کو نہیں کرنا چاہیے. یہ جو دوسری قوتیں ہیں جو کہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارا چیف جسٹس آ جائے گا. چیف جسٹس پاکستان ہے وہ، ٹھیک ہے نا. جو بھی آئے گا اس سیٹ پہ جب بیٹھے گا تو جو چیف جسٹس کے عہدے کے تقاضے ہیں وہ اس کو پورا کرے گا. تو اس لحاظ سے قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں ان کے بڑے بڑے مشہور کچھ فیصلے ہیں جس کے اندر کئی اداروں کا اختلاف ہے اس کے اوپر. تو میرا مقصد کہنے کا ہے کہ وہ جب آئیں گے تو ہمیں پورا امید ہے بلکہ یقین ہے کہ وہ جو ہے وہ بینگ نیوٹرل، وہ نیوٹرل ہی ہوں گے اور نیوٹرلٹی ثابت بھی کریں گے اور آئین اور قانون کی پاسداری کریں گے. اور جو معاملات پینڈنگ رہ گئے ہیں اس آئین کے مطابق جو بھی بینچ وہ بنائیں گے یا جس بینچ کا وہ خود بھی حصہ ہوں گے تو وہ اس کو کانسٹیٹیوشن کی روح کے مطابق اس کے فیصلے کریں گے. اب رہا سوال دیکھیں کہ جو پہلے فیصلوں کے اندر اختلافی نوٹ جس طرح کی چیزیں آتی رہی ہیں یا ان کی طرف سے لیٹر بیٹر لکھے جاتے رہے تو وہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ سم ٹائمز ہو جاتا ہے کہ ججز کا آپس میں کوئی ایسا اب گھر کے اندر آپ دیکھیں مس انڈرسٹینڈنگ سم ٹائم ہو جاتی ہے. تو اس طرح کی چیز ہو سکتی ہے. اس کے اوپر ان کا کوئی پوائنٹ آف ویو ہے، وہ سمجھتے ہوں گے کہ میرا پوائنٹ آف درست ہے، دوسرا کہتا ہے کہ میرا پوائنٹ آف درست ہے. تو اس لحاظ سے وہ اختلاف ہو سکتا ہے. لیکن پرسنل اختلاف میرا نہیں خیال کہ ان کے درمیان ابھی بھی ہے، مطلب بندیال صاحب کے درمیان اور قاضی فیض صاحب کے درمیان پرسنل اختلاف مجھے نہیں نظر آتا. کئی تقریبات میں اکٹھے بھی ہم نے دیکھا ان کو اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ ہیں. تو بہرحال یہ ہمیں امید ہے کہ کیونکہ آلموسٹ 1 سال کے قریب وہ رہیں گے چیف جسٹس، تو ان کے پیریڈ کے اندر آئین کے مطابق آئین کی بالادستی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اور وہ فیصلے جو بھی کریں گے وہ بالکل انشاءاللہ تعالیٰ چیف جسٹس پاکستان کی حیثیت سے کریں گے. وہ کسی ڈھڑے کے چیف جسٹس نہیں ہوں گے انشاءاللہ. جنرل الیکشن جو ہے ان کے بارے میں بات کی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کا حشر بھی وہی ہوگا جو پنجاب اور کے پی کا ہوا ہے کہ اس کو بھی لٹکاتے ہی جائیں گے؟ دیکھیں اس میں جو ابھی جو آلموسٹ کنفرم اطلاعات ہیں کہ وہ فروری تک یہ اس کا امکان ہے کہ الیکشن ہو. جو مطلب باتیں کی جا رہی جنوری کے اینڈ میں یا فروری میں، چونکہ وہ حلقہ بندیاں اور جو بھی کچھ ہے. آل دو حلقہ بندیوں کا معاملہ بھی کورٹ میں پینڈنگ ہے، وہاں بھی ایک پٹیشن دائر ہو چکی ہے اور اس پہ یہ سٹانس لیا گیا ہے کہ جو مشترکہ مفادات کی کونسل ہے اس کے اندر جو 2 صوبے ہیں پنجاب اور کے پی کے، اس کے عوام کی ریپرزنٹیشن نہیں ہوئی کیونکہ وہاں پہ کیئر ٹیکر چیف منسٹر بیٹھے تھے اور وہ کیئر ٹیکر چیف منسٹر جو ہیں انہوں نے اس میں اس میٹنگ میں حصہ لیا تھا اور انہوں نے یہ جو فیصلہ ہوا ہے کہ بھی حلقہ بندیوں کا یا اس کو ایکسیپٹ کیا سینسس کو، تو وہ اس کے اندر وہ کیئر ٹیکر چیف منسٹر جو ہے چونکہ پبلک کے ریپرزنٹیٹیو نہیں تھے اور ان کو پبلک سپورٹ نہیں تھی، اس لیے وہ پنجاب اور کے پی کے کی نمائندگی نہیں کر رہے تھے. تو اس لحاظ سے وہ جو میٹنگ ہے سی سی آئی کی یا کونسل آف کامن انٹرسٹ کی، وہ جو ہے اس کا جو بھی کاروائی وہ اس کو چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ کے اندر. دیکھیں اس کا کیا بنتا ہے، اگر اس کو سننا بھی ہے تو میں سمجھتا اس کو بھی جلدی سنا جائے تاکہ اگر فیصلہ کر کے ایک چیز سامنے آ جائے کہ آیا حلقہ بندیاں کرنی یا نہیں کرنی. اگر نہیں کرنی تو پھر کیا. اب دیکھیں وہ کب لگتی ہے وہ پٹیشن جو ہے. اچھا یہ جو ہے وہ اب رہا سوال یہ کہ ان کی جو پارٹیز کے اندر اختلاف ہو گیا الیکشن کے اوپر. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اب بڑی پریشان ہے اور ان کی جو آپ کہہ لیں کہ بے چینی نظر آ رہی ہے ان کے بیانات کی شکل میں اور ان کے تمام جی انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے امتیاز بھائی کہ 90 دن کے اندر کروائیں، نہیں تو زیادہ سے زیادہ 120 دنوں کے اندر کروائیں. لیکن یہ خاموش بیٹھے رہے جب پی ڈی ایم میں تھے. جی نہیں اس میں دیکھو نا اصل میں ہوا یہ ہے کہ ابھی جو سلسلہ چل رہا ہے کوئی یا جاؤ جو باتیں ہو رہی ہیں وہ احتساب کی باتیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. اور سندھ کے اندر خاص طور پہ اس کے اوپر ایکشن کچھ ہو بھی گئے ہیں، کچھ باتیں ہوئی ہیں جن کو لوگ افواہ کہہ رہے ہیں، لیکن بہرحال وہاں پہ کام چل پڑا. اب اس میں جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اب آپ دیکھیں مسلسل سندھ کے اندر اقتدار میں رہی ہے اور اقتدار میں رہنے کی وجہ سے وہ الیکشن میں بھی جیتتے رہے سندھ کے اندر. اگر وہاں پہ 6 مہینے اور الیکشن نہیں ہوتے اور احتساب کا سلسلہ چل پڑتا ہے اور وہاں سے پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں اس کے اندر کوئی انوالو نکلتے ہیں، ان کی گرفتاریاں ہوتی ہیں، ان کا اور امیج خراب ہو جائے گا اور پھر ہو سکتا ہے سندھ میں بھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں وہ نہ رہے. تو اس لحاظ سے اب پیپلز پارٹی بڑی پریشان ہے اس کے اوپر اور وہ چاہتی ہے جلد سے جلد الیکشن ہو. صرف نواز لیگ جو ہے، اچھا اب نواز لیگ کے اندر بھی تھوڑی چینج آ رہی ہے، آپ نوٹ کریں گے. آپ نے اس کا جو عطا تاڑ کا بیان سنا ہوگا آپ نے، اس نے بھی کہا ہے کہ بھی جو الیکشن جو ہے وہ پورے ٹائم پہ ہونے چاہیے اور جلدی ہونے چاہیے.
उसकी वजह ये कि वो समझ रहे हैं कि अब हुकूमत में आप निकल गए हैं, अगर इख्तिसाब वाला मामला चल पड़ा और अगर वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो है जो रिजर्व है जिसका इम्कान है कि अब ये इसी हफ्ते में, ये हफ्ता तो निकल गया, अगले हफ्ते लाजमी उसका अनाउंसमेंट हो जाएगी फैसले की, और उसमें अगर नेब तरामीम जो की गई थी वो वापस हो जाती है तो ऐसी सूरत वो सारे केस दोबारा खुल जाएंगे, और उसके अंदर PMLN के भी केसेस है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी हैं, तो वो इख्तिसाब का सिलसिला चल पड़ेगा वहां पे। तो ऐसी सूरत में PMLN जो है अब उसके अंदर भी काफी सारे जो लोग हैं वो इस हक में हैं कि इलेक्शन जो है जल्द से जल्द हो। तो इस लिहाज से चूंकि वो अब अपने आप को इनसिक्योर फील कर रहे हैं और उनको पता कि सारे गवर्नमेंट से हम निकल गए हैं, अब यही वजह है कि मियां शहबाज शरीफ जो है यही पता चला बीमार हो गया, वहां पे लंदन में है, आपके पास जो भी कोई आता है बीमार कर देते हैं आप उसको, ठीक है ना। तो वो सुना बीमार हो गए हैं, अभी उनकी सेहत ठीक नहीं है, तो वो वापस शायद अभी नहीं आएंगे। तो मेरा मकसद कहने का है कि अब जो पॉलिटिकल जो हुकूमतें हैं वो अब इलेक्शन की चाह रही हैं, वैसे सच्ची बात है, इसमें PMLN के लोग भी इसमें अब काफी सारे वोकल हो रहे हैं। तो इस लिहाज से इलेक्शन जो है वो इसका हल है। अगर ना होंगे तो मैं समझता हूं मुल्क के अंदर जो अगर ज्यादा लेट कर दिए तो जो गैर यकीनी सिचुएशन है, इकोनॉमिकली इकॉनमी जो आपके सामने ही है, जो सिचुएशन चल रही है इस वक्त बहुत बड़े हालात खराब हैं, तो ये बड़ा जरूरी है कि इलेक्शन जल्द से जल्द करवा के और विद इन जो कॉन्स्टिट्यूशन जो प्रोविजन है कि 90 डेज के अंदर ही करवा दिए जाए और हल्का बंदियां बाद में कर ली जाए, क्योंकि उसके अंदर जो सीटें हैं, जो कौमी असम्बली की सीटें हैं वो नहीं बढ़ सकती, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट चाहिए, तो वो हो नहीं सकती अभी क्योंकि असम्बलियां नहीं है, ना ही कौमी असम्बली है। तो इस लिहाज से हदबंदियां करने का फायदा नहीं होना उसके ऊपर ना। तो मैं समझता हूँ जितनी जल्दी इलेक्शन करवा लिए जाए तो इलेक्टेड जो भी लोग हैं, जो भी पार्टी इलेक्टेड हो जाए, वो आए अपनी हुकूमत संभाले, और चूंकि पॉपुलर एक सपोर्ट लेके नया मैंडेट लेके आएगी तो वो बड़े एतमाद के साथ मुख्तलिफ इकानमी के जो मामला चल रहे हैं हमारे मुल्क के अंदर और दूसरे हालात बड़े खराब हैं, उनको वो कंट्रोल करेंगी और अवामी सपोर्ट उसको हासिल होगी। तो ये मेरा ख्याल जल्द अज कर देना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है मेरा ख्याल। जी, एक वकील है माशाल्लाह, और आप क्या समझते हैं कि ये जो तहरीक अब चलने वाली है, कह लें लतीफ़ खोसा साहब जो हैं वो गालिबन लीड कर रहे हैं इसको, तो आप क्या समझते हैं? वैसे तो कन्वेंशन में जो नारे लगे हैं उसके बारे में भी आप थोड़ी सी बात करें कि इस किस्म के नारे जो हैं वो नहीं लगने चाहिए, लेकिन लगते आ रहे हैं और लगते रहेंगे, आपका क्या ख्याल है? नहीं, मैं समझता हूँ कि जो वकला का फोरम है ना, खास तौर कानून, क्योंकि वकला कानूनदान होते हैं ना जी, और कानूनदान होते हैं, आइनदान होते हैं, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपर्ट होते हैं, तो उनके फोरम पे ये नारे बार नहीं लगने चाहिए और नहीं लगने चाहिए थे। और जाहिर बात है कि वर्दी जो है उसने बड़े बड़े काम किए हैं। देखें 65 की जंग लड़ी, वर्दी में ही आपके सामने बड़े बड़े शोहदा हमारे काबिल कदर शोहदा हैं, जिनका सरवर भट्टी हैं, सरवर शहीद हैं, अजीज भट्टी हैं, देयर आर सो मेनी नाम है हमारे जो कि जिन्होंने अपनी कुर्बानियां दी। ख्वाजा आसफ जैसे लोग जो हैं वो पार्लियामेंट में खड़े होके कहते हैं कि इन्होंने 65 में क्या किया, 71 में क्या किया है, ये भी तो सोचना चाहिए ना। मेरा ख्याल है कि ये हड्डियों का नहीं, मैं समझता जी बिल्कुल, मैं समझ इस तरह के जो करते हैं ना, ये जो बयानात देते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, मैं समझता हूँ। ठीक है ना जी, ठीक है, पार्लियामेंट का जो फ्लोर होता है वहां पे एग्जेम्पशन है, एक्चुअली ना वहां पे प्रोटेक्शन है कि पार्लियामेंट के इजलास के दौरान आप कोई भी बात कहेंगे आप पे केस नहीं बनेगा कोई भी, ठीक है ना। लेकिन इसका नाजायज फायदा खैर नहीं उठाना चाहिए। देखिए, अगर आप जो है किसी स्पेशली आर्मी जो है जिसका काम है कि हमारे मुल्क की सलामती जो है, अगर आर्मी भी खराब हो जाए, खत्म हो जाए, या उसके अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो फिर मुझे बताएं कि क्या बनेगा, मुल्क का कैसे कायम रह सकेगा। आपके पास जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उसकी हिफाजत कौन करेगा? बाकी दीगर जो हमारे पास जो यहाँ पे काम हो रहा है, पूरी दुनिया की नज़र है पाकिस्तान के ऊपर, और आपके सामने ही है कि खास तौर पे आपके जो न्यूक्लियर एसेट्स है उसके ऊपर नज़र है, और वो नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के पास ये एसेट्स ना हो। तो एक आर्मी एक ऐसी है, या बाकी जो मसल्ह अफवाज है हमारी, जिसमें नेवी भी शामिल है, एयरफोर्स भी शामिल है, वो अपने अपने डोमेन के अंदर रह के वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के इन अदारों, इन एसेट्स की हिफाजत कर रही है, और उसके ऊपर वो बड़ा काम हो रहा है। तो इसमें मैं समझता हूँ कि ये जो एक वजीर लेवल पे जो अगर मिनिस्टर्स हैं या इस तरह के जो लोग हैं, उनको बड़ा मुहतात रहना चाहिए। और मुझे बड़ी हैरानगी होती है, असल में मसला ये है कि PTI के पास जो वो बंदे नहीं थे
جو کام کر سکتے اس طرح کے ان کے پاس وہ سکلز نہیں تھی. اور عمران خان ظاہر بات ہے کہ مطلب بڑی خوبیاں ہوں گی, لیکن اگر دیکھا جائے تو وہ مطلب ان کے جو دور کے اندر آپ نے دیکھا کہ وہ پرفارم نہیں کر پائے اس حد تک جو کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا. کچھ ایریا میں کیا انہوں نے, جیسے ہیلتھ کارڈ ہے, اس طرح کی چیزیں بہت ساری کی انہوں نے, لیکن جو جب بہت میجورٹی کچھ نہ کر ہونا سکتے آپ تھے. کے پاس, پارلیمنٹ میں میجورٹی نہ ہونا امتیاز بھائی, تو پھر وہ صحیح کام کوئی بھی نہیں کر سکتا. نہیں, میری گزارش سن لیں نا اس کے اوپر. دیکھیے بات یہ ہے کہ جی پنجاب کے اندر آپ نے بزدار کو لگائے رکھا, جس کو آج آپ نے خود ہی نکالا پارٹی سے, ٹھیک ہے نا. تو اس بندے کو جس کی وجہ سے ڈسکریڈٹ آپ کو ملا اور پنجاب پرفارم نہیں کر پایا, کیونکہ پنجاب ہی پرفارم کرتا ہے نا, سب سے بڑا صوبہ وہی ہے. تو بالکل اس بالکل کو آپ نے سینے سے لگائے رکھا اور اس کا آپ نے کہا میں نے چینج نہیں کرنا, یہ میرا وہ وسیم اکرم وسیم پلس ہے, اکرم ہے, ٹھیک ہے نا, وسیم اکرم وسیم اکرم ہے. تو میرا مقصد جی کہنا جی ہے کہ کہنے کا یہ ہے کہ ہٹ درمی جو ہے وہ نہیں چلتی حکومتوں کے اندر. آپ دیکھیں نا, جب آپ کام کرتے ہیں, کئی فیصلے عمران خان نے واپس لیے نا. اگر ایک آپ نے کام کیا ہے, آپ کو ثابت ہو رہا ہے غلط ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ اس کو ریوزٹ کریں, اس کی جگہ اور بندہ لگا دیں, کوئی اور بندہ لگا دیں. اچھا, ان کے پاس بندے نہیں تھے, اب جن کے پاس بندے ہیں ان کے اوپر کیسز بڑے ہیں. یعنی PMLN کو دیکھ لیں اور پاکستان پیپلز پارٹی, ان کے پاس اگر ٹیم دیکھیں تو بڑی سیزن ٹیم ہے ساری. ان کے پاس بڑے آپ کہہ لیں تجربہ کار لوگ ہیں, وہ سارے ہیں, لیکن ان کے اوپر کوشچن مارکس ہیں, ان کے اوپر لوگوں کو اعتماد شاید نہیں ہے, کیونکہ ظاہر کئی ریفرنس ان کے اوپر بنے, نیب کے یا کئی کیسز بنے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں ایک تو یہ ہے کہ اس کے اندر جو اچھا, اب یہ جو بات ہوئی ہے جس میں وکلا کے حوالے سے آپ نے کہا, اب وکلا کی تحریک چل سکتی ہے, پہلے بھی چلی تھی, لیکن یہ اس تک اسٹرانگ تحریک نہیں ہوگی میرا خیال ہے, کیونکہ اس میں سپلٹ ہے اس وقت نا. اس میں آپ دیکھا وکلا تھوڑے تقسیم ہوئے ہیں, بے شک میجورٹی وکلا دوسری طرف ہی ہیں, یعنی PTI کو سپورٹ کر رہے ہیں یا اس کے کاز کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہ اس میں کوئی شک نہیں, میجورٹی ادھر ہے. لیکن پھر بھی کافی حد تک جو ہے آپ کہہ لیں کہ وکلا جو ہیں کچھ ایسے بھی ہیں جو کہ اس طرف بھی ہیں. جب افتخار چوہدری صاحب کی تحریک چلی تھی تو اس کے اندر آلموسٹ ساری وکلا ایک ہی پیج پہ تھے, ایک پلیٹ فارم پہ تھے. شاید جی جی ایک اکا دکا ہوگا. اور وہ چونکہ ایک گھٹن تھی, مشرف صاحب کے دور کی گھٹن تھی جو چلی آ رہی تھی پچھلے, انہوں نے جو حکومت 8 9 10 سال کی تھی, اس گھٹن کو یہ پولیٹیکل پارٹیز بھی جو ہیں انہوں نے وکلا جو تحریک ہے اس کو سپورٹ کیا, اور وہ بھی ان کے ساتھ تھے. آپ نے دیکھا ہوگا بعد میں یہ بھی پولیٹیکل پارٹیز بھی شامل ہو گئی تھی, ان کے لیڈرز بھی اس کے اندر شامل ہو گیا. تو اس تک اسٹرانگ میرا خیال ہے کہ یہ بڑا مشکل ہے, لیکن چونکہ یہی ایک کمیونٹی ہے جو لا نوئنگ بھی ہے اور جس کا قانون کے اوپر عمل کروانا ذمہ داری بھی ہے, تو انہی سے ان حالات میں جو آپ کہہ لیں تحریک ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے اگر یہ چلانا چاہیں تو. ادروائز باقی اور جو طبقات ہیں آپ کے سامنے جس سچویشن چل رہی ہیں. جی صحیح ہے. کیا صدر الوی صاحب جو ہیں وہ استعفیٰ دیں گے یا ڈٹ جائیں گے اپنی پوزیشن پر؟ دیکھیے آئینی طور پہ وہ اپنی 5 سال کی مدت آج ان کی پوری ہو گئی ہے, ٹھیک ہے نا, اور چونکہ انہوں نے 9 ستمبر کو حلف لیا تھا تو آج 8 ستمبر تھی, تو آج ان کی جو مدت ہے وہ پوری ہوگی 5 سال کی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنا ٹرنیور پورا کر لیا ہے. لیکن کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب تک ان کا جو سکسیسر ہے وہ الیکٹ نہیں ہوگا تو اس وقت تک یہ کنٹینیو کریں گے. اب کل سے ان کا وہ پیریڈ شور ہے جو کہ 5 سال سے اوپر والا ہے. تو میرا مقصد کہنے کا ہے کہ اپنی مدت انہوں نے بڑی عزت سے پوری کر لی, اب مزید جو رہ گئی وہ بھی ان کو پوری کرنی چاہیے, اور اس میں سمجھتا ہوں کہ اپنا جو آئینی رول ہے اس کو ادا کرنا چاہیے. اچھا, میرا نہیں خیال کہ وہ استعفیٰ دے دیں گے, میرا نہیں خیال. مجھے لگتا ہے کہ وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور ڈٹے رہیں گے, اور میرا خیال ان کو کوئی اطلاع کہا بھی نہیں جا رہا, شاید میری یہ بھی اسیسمنٹ ہے, استعفے کا شاید کہا بھی نہیں جا رہا ان کو, میرا خیال ہے. اور وہ چونکہ ظاہر بات ہے کہ ان کے پاس بڑا لمیٹڈ سے اسکوپ ہے کام کرنے کا نا, ان کے پاس اختیارات بڑے لمیٹڈ سے ہیں, اور ابھی اس صورت میں اب وہ کیا کر سکتے ہیں, زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. وہ چونکہ کانسٹیٹیوشن کے اندر جو الیکشن کی ڈیٹ دینے کا اختیار وہ پریزیڈنٹ کے پاس ہے, اور جو الیکشن کی ڈیٹ دینے کا اختیار چیف الیکشن کمیشن کو ملا ہے, وہ آپ کہہ لیں کہ جو اپنا جو ایکٹ ہے اس کا الیکشن کمیشن کا, ٹھیک ہے نا, اس کے اندر امینڈمنٹ ہوئی ہے اور اس کے اندر شامل کیا گیا. اب جو ایکٹ ہوتا ہے اس کو سپر سیڈ کر جاتا ہے کانسٹیٹیوشن کو کوئی ایکٹ جو ہے یعنی وہ سپر سیڈ نہیں کر سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن سپریم لا ہے اور ایکٹ جو ہے وہ سبورڈینیٹ لا ہے.
تو اس لحاظ سے جو اختیار پریزیڈنٹ آف پاکستان کو کانسٹیٹیوشن کے تحت حاصل ہے وہ ان کے پاس ہے الیکشن امتیاز بھائی یہاں پہ ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے نا کہ انہوں نے پہلے بھی ایک تاریخ دی تھی، آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر عارف علوی صاحب صدر ہمارے جو ہیں وہ تاریخ دیتے ہیں تو کیا جو الیکشن کمیشن ہے، الیکشن کمشنر جو ہیں وہ اس چیز کو مانیں گے یا نہیں مانیں گے؟ نہیں، وہ معاملہ تو جائے گا پھر سپریم کورٹ میں پھر دوبارہ، میں سمجھتا ہوں اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ چیف الیکشن کمشنر کو ملاقات کے لیے انوائٹ کیا تھا پریزیڈنٹ آف پاکستان نے، تو انہوں نے ان کو لیٹر لکھ دیا اور ملاقات نہیں کی. حالانکہ میرا خیال یہ ہے کہ اگر ملاقات کر لیتے اور ملاقات کر کے ان کو یہ بتاتے کہ جناب یہ سچویشن ہے تو یہ اختیار ہمارے پاس ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں ہمارے پاس اختیار ہے، ٹھیک ہے، تو ایسی صورت میں یا الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چلا جاتا یا پھر پریزیڈنٹ جو ہے ایک ریفرنس بھیج دیتے سپریم کورٹ میں. تو اب بھی اگر وہ ڈیٹ دے دیتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر عمل ہوگا، وہ یقیناً پھر سپریم کورٹ میں جائے گا معاملہ اور پھر سپریم کورٹ طے کرے گی کہ آیا یہ اختیار کس کا ہے. آل دو کانسٹیٹیوشن بڑا واضح ہے لیکن پھر بھی ظاہر بات چونکہ ڈسپیوٹ بن گیا نا تو فیصلہ کس نے کرنا، وہ الٹیمیٹلی سپریم کورٹ سے کرنا ہوتا ہے. تو یہ میں دیکھ رہا ہوں اس پہ. چلیں ٹھیک ہے امتیاز بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ فار گیونگ می سو مچ ٹائم. انشاءاللہ کسی دوسرے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.